بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں اچھے ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت خوش رکھے اور سلامت رکھے۔ اور فرینڈ، چلتے ہیں ہم اپنی آج کی ویڈیو کی جانب۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لائی ہوں بہت ہی خوبصورت اور پیارے پیارے سے لیدر شارٹ اسکرٹس، جو بہت بیوٹیفل اور خوبصورت ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والا کتنا خوبصورت اور پیارا بنا ہوا ہے، اور یہ والا دیکھیں یہ کتنا بیوٹیفل اور خوبصورت ہے۔ آپ یہاں سے دیکھ کر آئیڈیاز لے سکتی ہیں کہ آپ کو اپنے لیے کیسے اسکرٹس لینے ہیں۔ یہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ہے، دیکھیں بلیک کلر میں ہے، اور بلیک کلر بہت ہی فیوریٹ اور خوبصورت ہے، سب کا فیوریٹ ہوتا ہے۔ اور یہ والا دیکھیں یہ کتنا خوبصورت اور پیارا بنا ہوا ہے، اور یہ والا بھی دیکھیں کتنے خوبصورت ڈیزائن میں اسٹائل میں کتنا خوبصورت ہے، پہن کر اسمارٹ اور خوبصورت لگیں گے۔ اور یہ والا دیکھیں یہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت بنا ہوا ہے۔ اور فرینڈ، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز جلدی سے سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو بھی کلک کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ سب تک پہنچ سکے، اور آپ سب اسی طرح سے میری خوبصورت اور پیار کی ویڈیو دیکھ سکیں۔ اور فرینڈ، میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کامنٹ بھی کیجیے گا کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگیں۔ اور فرینڈ، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، اور کامنٹ بھی کیجیے گا۔ مجھے بہت ضرورت ہے آپ کو سبسکرائب کی۔ فرینڈ، یہ گرلز اینڈ وومنس کے لیے ہیں۔ اور اب مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اور اپنے آس پاس والوں کا بھی بہت خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔